आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। कप्तान का एतराफ इलेक्शन 2018 में, लेकिन कारकुनान तैयार रहे किस उम्मीद पर, और क्या मियां नवाज शरीफ काबीना पर अपनी ग्रिप खो रहे हैं? ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। न पिलर गिरा है, न ब्रिज गिरा है, एक पत्थर गिरा है, और ये हादसा दुनिया के अंदर होते रहते हैं। हनीफ अब्बासी साहब जो क्लेम करते रहे हैं ये वो रेस्पॉन्सिबल है, उनके ऊपर FIR दर्ज कराई जाएगी। मेट्रो के खिलाफ जिस ठेकेदार ने ये बनाया है उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करूंगा और वजीर आला तक पहुंचूंगा। मैं भी मुस्लिम लीग नून का एक वर्कर हूं। अब धांधली के इल्जामात में कोई बच्चा भी यकीन करने को तैयार नहीं। कराची में एक बार फिर गधों की 1200 खालें पकड़ी गईं और इस खबर के साथ ही ये सवाल एक बार फिर उठ गया है कि खाल के बगैर 1200 गधे कहां गए? क्या ये एतबार कर लिया जाए कि ये गधे हलक के रास्ते पाकिस्तानियों के मेदों में नहीं उतरे होंगे? वैसे एक बात तो सच है कि खबरें असरअंदाज होती हैं। शायद यही वजह है कि गधों से बचने की खातिर लोगों ने गोश्त खाना कम कर दिया है और बहुत से दर्दमंद पाकिस्तानियों ने सूरत हाल में खैर का पहलू तलाश किया और दालों और सब्जियों की कीमतों को आसमान पर पहुंचा दिया है। कहा जा रहा है कि हुकूमत गुड गवर्नेंस के जरिए, बेहतरीन डिलीवरेंस के जरिए इस सूरत हाल पर कंट्रोल करने की कोशिशें कर रही है, लेकिन कहा यह भी जा रहा है कि कंट्रोल करने की कोशिश तो मियां नवाज शरीफ अपने वुज़रा को भी कर रहे हैं, जो बजाय दूसरी टीम पर गोल करने के अपनी ही टीम पर बढ़ चढ़कर गोल कर रहे हैं। और मियां साहब परेशान हैं कि इस तरह के गोल करने के चक्कर में कहीं ऐसा ना हो कि हुकूमत का बोर या बिस्तर गोल हो जाए और उसको रुखसत होना पड़े। वैसे हुकूमत को रुखसत करने की ख्वाहिश तो इमरान खान की भी थी, लेकिन अब लगता है कि उन्होंने इन्हें 122 के ज़िमनी इलेक्शन के बाद हालात देकर अपनी बारी के लिए 2018 तक इंतजार करने का फैसला कर लिया है। लेकिन वो ये भी कहते हैं कि मियां साहब आदत से जरा मजबूर हैं और मजबूर होकर किसी भी वक्त खुद अपने पांव पर कुल्हाड़ी मार सकते हैं, इसलिए कारकुनों को इलेक्शन के लिए तैयार रहने का भी कह दिया गया है। अब सवाल यह है कि कप्तान को मियां नवाज शरीफ से किसी बड़ी गलती की तवक्को क्यों है? क्या मियां नवाज शरीफ कप्तान के इस एतमाद पर पूरा उतरेंगे? तो ये चीजें तो खैर हम देखेंगे, देखा जाएगा, लेकिन अभी तो ये देखना है कि रावलपिंडी इस्लामाबाद के लिए अरबों रुपए से बनाया गया मेट्रो बस प्रोजेक्ट इंसानी जानों के लिए खतरा कैसे बन गया? आज होने वाले हादसे की जिम्मेदारी किस पर डाली जाए? हादसात पर कैसे काबू पाया जाए? जानों को कैसे बचाया जाए, या इस पर सिर्फ और सिर्फ सियासत की जाए? इसी पर, इन तमाम इश्यूज पे आज प्रोग्राम में हम बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हनीफ अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सीनियर एनालिस्ट अंसार अब्बासी साहब ने हमें ज्वाइन किया है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा एजाज चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आप लोगों का। एक ब्रेक लेते हैं, देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। एजाज चौधरी साहब, आपसे शुरू करते हैं सर, और यहाँ से प्रोग्राम में बात और गुफ्तगू शुरू करते हैं कि आज आप लोगों ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये जो मेट्रो का हादसा हुआ है, वाकया हुआ है, इसमें हलाक होने वाले 25 साला नौजवान का मुकदमा हनीफ अब्बासी पर दर्ज कराने का ऐलान किया है। सर जरा बताएंगे कि इसमें हनीफ अब्बासी क्यों जिम्मेदार हैं, क्यों वो कसूरवार हैं? ये आपका सियासी बयान है या आप समझते हैं, आपको लगता है कि इसमें हनीफ अब्बासी साहब की ही जिम्मेदारी पूरी बनती है? जी पारिस, बहुत शुक्रिया। मैंने दोपहर के वक्त जब ये सबसे पहले इतला मुझे सम्मा ही ने दी और मैंने ये बात कही थी कि इस सारे प्रोजेक्ट के इंचार्ज हनीफ अब्बासी साहब हैं जी, और ये प्रोजेक्ट अब तकमील के बाद इस्तेमाल में आ चुका है जी, और पाकिस्तान के अंदर तो कोई अकाउंटेबिलिटी सिरे से है ही नहीं। कभी किसी हादसे का किसी ने जिम्मेदारी कबूल नहीं की है, और एक कीमती इंसानी जान महज एक लूज पत्थर के जी गिरने से यानी वो चली गई और बाप उसका हॉस्पिटल चला गया। मैंने उनके चचा को आप ही के चैनल के ऊपर बहुत ही यानी कर्ब में देखा और वो कह रहे थे मैं PMLN का कारकुन हूँ जी और मैं वजीर आला तक जाऊंगा। तो उस वक्त मैंने ये कहा था कि हनीफ अब्बासी साहब इस प्रोजेक्ट के इंचार्ज थे, और अगर कोई दादरसी ना हुई तो जाहिर है एक ही रास्ता रह जाता है कि आप कानून का सहारा लेते हैं। कुदरती हादसे का मार्जिन देने के लिए तैयार हैं, या आप ही कहते हैं कि नहीं कसूरवार हनीफ अब्बासी मैं शेयर नेग्लिजेंस समझता हूँ? नहीं हूँ, मैं शेयर नेग्लिजेंस समझता हूँ, इसलिए कि ये जो यानी पत्थर था ये वैसे ही नहीं पड़ा हुआ था,
جی یہ تو این چوک اور اس کے سڑک کے اوپر تھا اور لوز کیوں تھا؟ ٹھیک، سوال یہ ہے نا، کوئی کانٹریکٹر، کوئی انجینئر، کوئی پروجیکٹ مینیجر اس کی کوئی وضاحت تو کرے گا. ٹھیک ہے. تو حنیف عباسی صاحب چونکہ اس پورے پروجیکٹ کے انچارج ہیں. جی جی، ان کے چاچا نے وہ جو لڑکا ہلاک ہوئے اس کے چاچا نے ٹھیکیدار پہ مقدمہ درج کرا دیا ہے. میں اب آپ آگے لے کے چلوں بات. میں نے یہی کہا تھا، میں نے یہی کہا تھا کہ پہلا حق جو ہے وہ لواحقین کا ہے، اور اس کے بعد اگر وہ نہ ہوا تو پھر یہ ذمہ داری کسی کو بھی پوری کرنی پڑے گی، اور میں اس کے لیے تیار ہوں. ٹھیک ہے. حنیف عباسی صاحب انہوں نے کہا کہ وہ کریں گے. یہ میٹرو پروجیکٹ آپ کا برین چائلڈ ہے، میٹرو پروجیکٹ آپ کا پرائیڈ ہے، تو میٹرو کے حوالے سے اگر کسی بھی قسم کا کوئی حادثہ ہوتا ہے تو آپ پہ انگلیاں کیوں نہ اٹھائی جائیں سر؟ میں نے تو نہیں کہا نہ اٹھائیں، میں نے تو ہمیشہ کہا اٹھائیں، انگلیاں اٹھائیں، بازو اٹھائیں، جو کرنا چاہتے ہیں کریں. یعنی اس واقعے کی ذمہ دار آپ ہیں. سنیں بات تو پوری، کیسے آپ نے فیصلہ کیسے سنا دیا؟ میں نے تو آپ کو پہلے ذرا رسپیکٹ اس لیے دی ہے. بہت شکریہ بات تو سن لیں، بات سن لیں جلدی میں. میں 2 گھنٹے بٹھائیں گی بیٹھ جاؤں گا. یہ جو بات مقدمے کی انہوں نے کی ہے نا، یہ مقدمے کی گیدڑ بگیاں میں نے اتنی سنی ہے. ہری پور کے جلسے میں جا کے ایپٹا آ کے خان صاحب کہتے تھے وہ ڈکیت مار دیا، میرا کارکن مار دیا، مرا بیچارہ ڈکیتی میں. پھر ہمارے ہاں ایک کارکن مر گیا ان کی اپنی گولی سے، ان کا اس کے گھر آج تک نہیں یہ لوگ گئے، اس کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. ملتان میں مرے ہوئے 10 لوگوں کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. اسلام آباد میں بچوں کو لا کر جس طرح لاشیں انہوں نے پھینکی ہیں اور قبضہ کرنا چاہتے تھے، ان بچوں کا کوئی انہوں نے کس کے پاس جانا ہے؟ جہاں تک ہمارا تعلق ہے، سنیں، وہ ہمارا سیاسی کارکن ہے جس کا وہ بھتیجا تھا. میں اس کے گھر سے آ رہا ہوں، میں جنازہ پڑھ کے آ رہا ہوں. نہ ہمارا راول پنڈی کا سیاسی شعبہ آباد وہاں موجود تھا، نہ ان کا کوئی ایم این اے ایم پی اے وہاں موجود تھا. صرف بیان دے دینا، ایف آئی آر کٹوا دیں گے، یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے. آپ تو 2.5 سال سے اس ملک اور قوم کو تباہی کی طرف لے کے جا رہے ہیں. الزامات کی سیاست کرتے ہیں اور ایسی سیاست کرتے ہیں جس کا انجام کچھ بھی نہیں ہے، صوبائی تباہی کے، ملک کی بربادی کے. اس کا نوٹس وزیر اعلیٰ پنجاب نے لے لیا ہے اور شکر ہے انہوں نے کہا کہ وہاں سے پتھر گرا. اب یہ دیکھنا پڑے گا یہ پتھر کس نے رکھا تھا، یہ بھی دیکھنا پڑے گا. صرف یہ نہیں دیکھنا پڑے گا، سازش ہے آپ کے خیال میں یہ بالکل جو لوگ پہلے سے تیار تھے. اس میں دیکھیں نا شیخ رشید ایک دم سیکنڈوں میں لائن پہ آ جاتا ہے. یہ ایف آئی آر کی بات کرتے ہیں. تو آخر یہ تینوں چیزوں کے لیے بہت بڑی انکوائری کمیٹی وزیر اعلیٰ پنجاب نے بنا دی ہے، جس کے اندر یہ دیکھا جائے گا کہ کانٹریکٹر کا فالٹ ہے. ٹھیک ہے. جو کنسلٹنٹ تھا جس کو ہم نے بہت پیسے دیے اس نے اس کو کیوں نہیں دیکھا، جیسے چوہدری صاحب نے کہا ہے. پھر تیسرا یہ بھی دیکھا جائے گا کہ کیا یہ روز مرید حسن کے برج کی بات روز یہ شیخ رشید کرتا تھا، کیا اس نے تو نہیں کوئی پلان کیا. یہ ساری چیزیں جو ہیں انکوائری کے بعد سامنے آئیں گی. ابھی تو اس کے چچا جو ہے وہ ہمارا وارڈ کا پریزیڈنٹ ہے. میں اس کے جنازے میں موجود تھا بچے کے، اور انشاءاللہ تعالیٰ انسانی جان کی کوئی قیمت نہیں ہے. میں نے نہیں ڈالی، میں نے خدشہ ظاہر کیا، خدشہ کہ تینوں چیزیں دیکھی جائے گی. پہلی تو ہوگی جو کنٹریکٹر کے خلاف، جیسے ابھی آپ نے کہا ہے ایف آئی آر اس نے مدعی نے کہا وہ لانچ ہو چکی ہے. اور اس کے بعد آج ہی جو خیبر پختونخوا کے اندر ہری پور کے اندر جو ہاسپٹل کی چھت گری ہے اس کے اندر 10 مزدور دبے ہیں. آپ نے ایک بات کہی، آپ نے کہا حادثات دنیا میں ہوتے ہیں. سر آپ اس بات کو مانتے ہیں کہ حادثات سے سبق سیکھا جاتا ہے، کس طرح کے حادثات دوبارہ نہ ہو، امکانات دیکھیں. اگر یہ پتھر اگر سنیں نا سر، یہ دوسرا حادثہ ہے نا میٹرو پر جو ہوا. سر پہلا جو وہ پتھر گرا تھا گاڑی کے اوپر، اس کی ونڈ اسکرین ٹوٹی اور اس میں لوگ بچ گئے تھے. غلط تھا، پریس کلب میں جا کے بڑا شور مچایا ان لوگوں نے، انتظامیہ کو ذمہ داریاں سنبھالیں. کوئی اوپر سے نہیں گرا. اگر وہ واقعہ ہوا ہو تو میں اسی وقت اس کا ذمہ اپنے اوپر لے لوں گا، اگر وہ واقعہ اوپر سے کوئی ہوا ہو. ایک بات سنیں میرے لیے، آپ کے لیے یا چودھری صاحب کے لیے. چودھری ہیں نا، ان کے لیے شاید میٹرو ایشو نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں 1,40,000 لوگ سفر کرتے ہیں. ان کی سیاست کا خاتمہ ہو چکا ہے جب سے میٹرو چل رہی ہے. 7 بڑی یونیورسٹیز ہیں، 4 بڑے ہاسپٹل ہیں، انڈسٹریل ایریا ہے آپ کا. یہ بلیو ایریا کا جتنا آپ کے چینلز کے بچے ہیں یہ اسی پہ آتے جاتے ہیں. ماں بہن بیٹی بھی اس پہ باوقار سفر کر رہی ہے. تو یہ ویلفیئر کے جو ہوتے ہیں منصوبے، اس کے لیے تنقید کے لیے اور بڑی چیزیں ہیں. سر آپ بہت کنسرن ہیں. دیکھیں آپ کے جملے سے لگا لوگ کہہ رہے تھے، آپ نے کہا کہ کون پتھر ہی تو گرا ہے، کون سا پلر یا برج گر گیا ہے. میں نے اس سے یہ میں نے بتا دیا، آپ جتنے ہمدرد ہیں میں آپ سے زیادہ ہمدرد ہوں. سر اچھی بات ہے، میں زیادہ ہمدرد ہوں. اپنے لوگوں کا میں ہمدرد کیسے ذرا سنیے گا. آپ تو یہاں بیٹھ کے ایک پروگرام کرتی ہے نا، میں سارا دن کیا کرتا ہوں ذرا سنیں. بالکل 1500 بندے میرے ہاسپٹل میں او پی ڈی میں آتے ہیں. 36,000 آر آئی سی کے اندر جو ہے اس وقت آپریٹ ہو چکے ہیں 4 سال میں. 36,000. دوسرا جو ہمارا کڈنی ٹرانسپلانٹ ہے
وہ सितंबर 2016 में मुकम्मल हो रहा है। मेरा कोई स्कूल और कॉलेज जो है उसकी दीवार नहीं गिरी हुई, मेरी कोई ग्राउंड जो है वो आबाद है सारी, और सियासी और मैं करूंगा। लेकिन ये बात सुनिएगा, जहां तक इंसानी जान का ताल्लुक है ना, उसकी कोई कीमत नहीं है, उसकी ना कोई माई का लाल, ये जिसका लाल गया है उसको पता होगा, ना आपको पता है उतना, ना किसी और को। हाँ, हमारा सियासी कारकुन है, हमें दुख ज्यादा है। आपका वो सियासी कारकुन कह रहा था हॉस्पिटल में डॉक्टर नहीं है, अगर कोई सीनियर डॉक्टर होता तो मेरा ये बच्चा बच जाता। न्यूरोसर्जन पहुंच गया था, न्यूरोसर्जन पहुंच गया था। गलत कह रहा हूँ। नहीं, वो उस वक्त सही कह रहा था, उस वक्त वो सही कह रहा था। मरने के बाद पहुंच गया न्यूरोसर्जन उस बच्चे के साथ। चले फिर इस पे बहस आपने करना है तो कर ले, मजा मैं नहीं ले सकता आपके प्रोग्राम में, बड़ा सीरियस इशू है सर, बिल्कुल सीरियस सीरियस। सर, ये मजा की तो सवाल ही पैदा नहीं होता। एक बात जो अंसार अब्बासी साहब भी जानना चाहेंगे और शायद एजाज चौधरी साहब भी, सर ये मेट्रो कब तक बनती रहेगी, ये कब मुकम्मल होगी? क्योंकि एजाज चौधरी साहब ने आज कहा कि 100 अरब रुपए इस पे लग चुका है, आपने कहा 9। अगर मैं पता नहीं, मैं तो इनसे इतना हैरान हूं, इनको अपनी लीडरशिप का ना असर हो गया है। मैं जब मैं जानता था उस वक्त तो बड़ी तोल के बात करते थे। मैं कहता हूं अगर 100 अरब रुपया लगा हो इसके ऊपर, और 44 अरब में से भी मैं जरा वजाहत कर दूं, अगर आपने पूछा ही है, 5 अरब रुपया है इंटरचेंज का पेशावर मोड़ का, वो निकाल दे 39, जरा ठहरे, अभी 2 मिनट ठहरे, 2 अरब रुपया निकाल दे जो सेविंग की है हमने। पाकिस्तान का पहला मेगा प्रोजेक्ट है जिसकी कास्ट से हमने 2 अरब रुपया सेविंग की है। 37 अरब रुपए में ये मुकम्मल हुआ है, और इसके अंदर 1,40,000 लोग डेली सफर कर रहे हैं। मुकम्मल हो गया, पेशावर मोड़ पे काम हो रहा है। पेशावर मोड़ अलहदा है, उससे मेट्रो का ताल्लुक नहीं है, वो इंटरचेंज है। वो 11 रोड्स को हम सिग्नल फ्री कर रहे हैं, ठीक, वो मेट्रो उसके नीचे से गुजर रही है। अब एक सेकंड में आपकी बात की वजाहत लें सर, बस अब 1 मिनट और दे दें। एजाज चौधरी साहब, आपने कहा 100 अरब इस मेट्रो प्रोजेक्ट पे लग गया है सर, आप इसको साबित कर सकते हैं, सबूत दे सकते हैं आप इसके? मैं तो ये आपसे अर्ज करता हूँ कि जिस तरह आज तक LNG की कीमत नहीं पता, इसी तरह लाहौर के जो मेट्रो का प्रोजेक्ट है और ये पिंडी इस्लामाबाद के मेट्रो का प्रोजेक्ट जो है, इसकी कोई PC1 और वहाँ से पूरी तरह टेंडर कराना कोई रिकॉर्ड इस तरह का नहीं है। लाहौर के बारे में मैं आपको एक बात अर्ज करता हूँ, ये जब थे ना निगरान वजीर आला सेठी साहब, सर जरा शॉर्ट जवाब प्लीज, फिर मुझे आगे लेके चलने। सबूत हैं 100 अरब के इन्होंने 100 अरब लगाया, सिर्फ इसका जवाब मेरी गुजारिश है तो अगले प्रोग्राम में फौरन ये सबूत का सवाल कर देते हैं ना जी, और वो होते नहीं है। जब मैं वो आप नहीं देते किसी चीज बात तो सुन लेना जी, वो आप नहीं देते सर, आप इल्जाम तो लगाते हैं आप पे, यही तो सवाल होता है कि सबूत रखते ही नहीं है आप लोग। मैं एक ऑफर अपने भाई को देता हूं, एक ऑफर बैठे हुए वो भी इनको मानते हैं, गैर जानबदार है, मैं भी मानता हूं। प्रोग्राम रख ले कल, 100 अरब रुपया नहीं, ये अगर 45 बिलियन 45 अरब साबित कर दें तो ये सजा मेरे लिए मुतय्यन कर देंगे कि आइंदा से अपना मुंह बंद कर। ठीक है जी, देखें इस तरह मेरी बात सुन, लाहौर पे भी मैं आपको ये बताता हूं, इस्लामाबाद पे भी कोई हिसाब किताब है ही नहीं, ना लाहौर वाले हिसाब किताब नहीं है। देखिए जी, नहीं है, कहते हिसाब किताब नहीं है, ये 50, अगर ये हिसाब किताब ना हो, ये ना हो तो ये सियासत छोड़ दे, वरना मैं सियासत छोड़, पार्लियामेंट में पेश करें। पार्लियामेंट में क्यों पेश करूं, इधर इस अदालत में, अवाम की अदालत में पेश करूं, वजह क्या? पार्लियामेंट में आप होते नहीं, हम कहां पेश करें? पार्लियामेंट में जाएंगे तो पेश करेंगे, ना आप नेशनल असेंबली में जाते हैं, ना पंजाब असेंबली में जाते हैं, घर से लेके आ गए, वो घर से नहीं लाए, लेकिन जाए ना असेंबलियों में यार, असेंबलियों में जाए। गरीब कौम का पैसा है, झूठ बोलते कर्जों के बोझ के तले दाब के करते हैं कि नहीं करते, ताकि प्रोग्राम ये पहले पूछे 4 दफा पूछ चुकी हूं। एजाज चौधरी साहब, चैलेंज कबूल है, अगला कोई प्रोग्राम रखें इसके ऊपर, आप लेके आएंगे सबूत 100 अरब के? किस चीज का चैलेंज? चैलेंज उस चीज का होता है जो शफाफ कोई एस्टीमेट हो, जब कोई शफाफ एस्टीमेट ही नहीं है, कोई ना होगा शफाफ एस्टीमेट, ये फैसला कर देंगे कि ये PC1 अप्रूव नहीं हुआ। आज तक कभी इस प्रोजेक्ट का जवाब आ गया, इन्होंने टेंडर फ्लोट किया, ये पूछे ना, टेंडर फ्लोट किया नहीं किया, कल रख ले, पूछे लाहौर का सारा हो या पिंडी का दे देते हैं। बिल्कुल ठीक। ये जो वाकया हुआ है, आपके ख्याल में ये इत्तफाकिया है या लापरवाही का नतीजा है, और आप समझते हैं अगर कोई पेशमंदी हो जाती तो इस तरह के वाकये से, हादसे से बचा जा सकता था? और सर ईमानदारी से हनीफ अब्बासी साहब का इस पूरे वाकये में कितने फीसद कसूर लगता है आपको? देखिए, मैं ये समझता हूँ कि ये केस है क्रिमिनल नेग्लिजेंस का, ये मर्डर नहीं है, किसी ने भी मतलब जानबूझ के तो नहीं मारा होगा ना कि ये पत्थर इस बच्चे के ऊपर गिरेगा, लेकिन क्रिमिनल नेग्लिजेंस बिल्कुल जरूर है।
ठेकेदार था, आप इनको भी जिम्मेदार ठहरा सकते हैं, आप गवर्नमेंट को जिम्मेदार ठहरा सकते हैं, चीफ मिनिस्टर को कि ज़ाहिर इतना बड़ा प्रोजेक्ट था, तो ये इंश्योर क्यों नहीं किया गया कि ये पत्थर ऐसा लूज क्यों छोड़ा गया, ऐसा ना हो कि और भी पत्थर इस तरह के पड़े हों, खुदा न खास्ता कल। सो गुजरते हुए डर लग रहा है, पत्थर और ईंटें गिर रही हैं। सो इट इज़ अ केस ऑफ क्रिमिनल नेग्लिजेंस। लेकिन अगर ये कोई कहे ना, मैं ये भी नहीं मानता कि इन्होंने जानबूझ के वहाँ छोड़ा होगा कोई मारा जाए, और मैं मेरा ख्याल है शायद ये भी नहीं मानता कि शेख चीना वहाँ रखा होगा, अल्लाह ना करे किसी, मैं ये भी वैसे डिफर करूंगा कि ना ये मुझे लगता है सही बात है ना वो नेग्लिजेंस का केस है। जिस तरह से सब कब हम सबक सीखेंगे, हम कंपनसेशन देते रहेंगे इनको। देखिए मैं आपको एक बार बताऊं, मैं बताऊं पाकिस्तान का डायलेमा ये है कि अभी जिस तरह भाई साहब भी बता रहे थे ना कि हरीपुर में भी 10 मजदूर मारे गए, व्हाटएवर जो भी है, जो नॉर्मल हादसा इस तरह के होते हैं ना, नॉर्मली आप देखें तो उसमें आम लोग बेचारे मारे जाते हैं, गरीब का बच्चा मारा जाता है, आम लोग। मैं ये कहता हूँ कि हमें ये सीखना चाहिए कि खुदा न ख्वास्ता जो बच्चा आज वहाँ पे मारा गया उसकी जगह कोई वीवीआईपी होता या उसका बेटा मारा जाता खुदा न ख्वास्ता, तो मुझे बताएं। मैं कहता हूँ ये दुख सिर्फ अल्फाज की बात नहीं है, एक कीमती जान की वैल्यू होती है। बिल्कुल बिल्कुल। उस लिहाज से जितनी भी डेवलपमेंट स्कीम्स हैं, ये नहीं कि पुल खुदा न ख्वास्ता कि पुल ही कहीं गिर रहा है फैजाबाद, मुझे नहीं पता वैसे कि लेकिन ये कि जी ये उसमें लैब्स क्यों रह गया, ठीक उस ठेकेदार से पूछा जाना चाहिए। और भाई साहब से कोई पूछे तो मुझे वैसे इतराज नहीं है, इनसे जरूर पूछा जाना चाहिए। बताएं मैंने तो पूछा कि जी उन्होंने बताया कि ऐसा क्यों हुआ है। बाकी मेरा नहीं ख्याल, हमें इंसानी जान की वैल्यू का अंदाजा होगा तो पाकिस्तान में नहीं है। अब हम बहुत ख्याल रखेंगे इन चीजों का, पाकिस्तान में वरना फिर ये सिलसिला चलता रहेगा, अल्लाह ना करे इस तरह के मजीद वाकयात हो। पाकिस्तान में जनरली नहीं ख्याल होता। देखें लोग एक्सीडेंट्स में कितने मारे जाते हैं, आप मुझे खुद बताएं कि हमारे ट्रैफिक सबसे ज्यादा पता है आपको, मर्डर्स या जो किलिंग्स होती हैं वो ट्रैफिक हादसात में होती हैं। मुझे आप बताएं आज भी जो हर जगह लाइसेंस दिया जाता है वो जाली तरीके से लाइसेंस दिया जाता है ऑल थ्रू आउट पाकिस्तान। आप देखें सर ऐसा तो ये क्या है फिर, ये कैसी कदर है इंसानी जानों। सर बिल्कुल कराची में वाकया हुआ, गुलिस्तान जौहर में वो मट्टी का तोदा गिर गया, उसके नीचे वो अयास उमरो साहब का प्लॉट था, 13 लोग मर गए। तो सही बात है, हम सबक नहीं सीखते। अब थोड़ा सा आगे चलते हैं जरा। एजाज चौधरी साहब, सर ये NA 122 का इलेक्शन, क्या ये मामला खत्म होना है या आप लोगों ने इसे खत्म नहीं करना? प्रेस कॉन्फ्रेंसेस, इल्जामात, फिर जवाबी इल्जामात, फिर बयानात, तो ये सिलसिला ऐसे ही चलता रहेगा और ऐसे चलता रहा तो आप लोग आगे कैसे बढ़ेंगे? पारस एक बात आप समझे ना जी प्लीज। तो NA 122 का सिलसिला खत्म हो गया हुआ है, ठीक, यानी जाहिर है कौमी असम्बली की नशस्त PMLN छोटे से मार्जिन से जीत गई है और सूबाई असम्बली की नशस्त तहरीक इंसाफ जीत गई। बिल्कुल ये फैसला हो चुका है। लेकिन अगर कोई क्राइम होता है, अगर कोई जुर्म होता है, उसका इत्तला मिलती है तो हम उसके ऊपर खामोशी इख्तियार करें। सर तो किस चीज की जंग जारी है? मैं आपको अपना नुक्ता नज़र वाजे कर देता हूँ। मैं पूरी जिम्मेदारी से कहता हूँ कि सैकड़ों वोट इस वक्त तक डिटेक्ट हो चुके हैं, नियरली 1000 वो लोग थे कि जिन्होंने वोट कास्ट किया था 2013 का उसी पोलिंग स्टेशन के ऊपर, उन्हें इतला ही नहीं है, उनका वोट NA 122 से बाहर शिफ्ट हो चुका है। सर इसके लिए फोरम इलेक्शन कमीशन है ना, वजूहात हो सकती क्यों जंग? उसकी एक वजह तो ये हो सकती है कि किसी ने मैलफ आईडी उनके वहां से शिफ्ट कर दिया है, या जो सॉफ्टवेयर है वो पूरा कोलैप्स हो चुका है। मुझे डर जो बात का है ना सर, मैलफ आईडी का या गलती से हो, ये इलेक्शन कमीशन मैलफ आईडी हो तो किसी ने उनको कर दिया, क्योंकि कंप्लेंट सारी तहरीक इंसाफ ने की है, नून लीग ने नहीं कंप्लेंट की है। इसलिए इस बात के ऊपर हम अपनी बात एक दलील के साथ सामने लेकर आ रहे हैं, वैसे नहीं लेकर आ रहे। सर ये परवेज रशीद साहब ने कहा, ये जो आपके अब धांधली के इल्जामात हैं, जो इल्जामात है ना, अब ये कोई बच्चा भी मानने के लिए तैयार नहीं है और अब ये आपकी अपनी सियासत के लिए नुकसानदेह होगा। सर वो कह रहे हैं इमरान खान ने 2.5 साल जाया कर दिए, 2.5 साल हमें दें काम करने के लिए, दहशतगर्दी का खात्मा करने के लिए, मईशत को बेहतर करने के लिए। ना ये पहले परफॉर्म कर सके 2.5 सालों के अंदर, ना आइंदा इनके परफॉर्म करने का कोई इम्कान है। मियां साहब जब भी वजीर आजम बने हैं खुद ही कोई खुदकुश बम्बार बन के पहले 18 महीने, फिर 90 की 93 के अंदर, फिर 97 की 99 के अंदर खुद ही तबाही फैला देते हैं। उसमें किसी का कोई कसूर नहीं होता। ये तीसरी दफा वजीर आजम बन रहे हैं ना, जी तो उसका किसी का कोई कसूर नहीं होता उसमें, इनका अपना किया धरा है ये जो कुछ कर रहे हैं। ठीक, हनीफा पासी साहब NA 122 पे बात करते हैं, लेकिन अब एक बात जो इन्होंने अभी की ना, देखिए इमरान खान साहब ने ये अपने कारकुनों को कह दिया है कि 2018 में इलेक्शन होंगे, लेकिन आप तैयार रहें। सर वो ये कहते हैं कि मियां साहब चलते चलते ना वो किसी दस्ती बॉम्ब पे लात मार देते हैं, तो मैंने धरने में देखा था उनको,
ان کا میں نے وہ جو نروس تھے نا وہ میں نے دھرنے میں دیکھے تھے میاں صاحب کے؟ ہاں میں نے دیکھے تھے جس دلیری کے ساتھ اس پی ایم ہاؤس کے اندر بیٹھے ہوئے تھے اور جس دلیری کے ساتھ پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر تھے. وہ کس عمران خان صاحب کی بات کر رہے ہیں جنہوں نے یہ کہا تھا میں مر بھی گیا کنٹینر سے نہیں جاؤں گا, جنہوں نے کہا 2014 ہوئے سال ہے الیکشن کا, تیار ہو جو حکومت ہماری آنے والی ہے, وہی تھے نا, کنٹینر سے چلے گئے. مر بھی جاتا کوئی انسان ہوتا نا اپنے منہ سے نکالی بات پوری کرتا. ایک 2015 انتخابات کا سال ہے, وہ کہاں گیا؟ 2018 آج میں سن رہا تھا, یہ تو ہم پیٹتے تھے, وہ یہ تو ماتھے کو ہم کہتے تھے چوئی صاحب سمجھائیں ان کو کہ 2018 کی تیاری کریں. ہم نے 2018 میں بھی چوتھی مرتبہ بننا ہے, اس کی وجہ کیونکہ اب جو رند اور یہ جو ترین اور یہ سیف اللہ چٹھے یہ سارے اکٹھے ہو رہے ہیں نا, یہ پرانا کچرا ہے کاف لیگ کا, پیپلز پارٹی کا, مشرف لیگ کا. اب ہمیں کوئی خطرہ نہیں کیونکہ آپ کے سٹیج پہ کوئی نوجوان کوئی یوتھ نہیں ہے. آپ کے وزراء کے اختلافات کی وجہ سے, اصغر خان کیس کی وجہ سے, آپ کے میگا پروجیکٹس میں کرپشن کی باتوں پر وہ کس کو دستی بوم سمجھ رہے ہیں؟ میں کہتا ہوں ایک چیز اگر 2.5 سال میں جو وقت ملک اور قوم کا انہوں نے ضائع کیا ہے, وہ پوچھے گی قوم ان سے انشاءاللہ 2018 کو پوچھے گی, انہوں نے جو ضائع کیا ہے, اگر ایک الزام انہوں نے عدالت میں ثابت کیا ہو. میں نے ابھی آپ سے کہا نا, یہ کہتے ہیں ٹینڈر اور یہ اور وہ, جو یہ کہیں, انہوں نے ایک دفعہ پروگرام میں کہا طلال چودھری کے بارے میں کہ اس نے یہ کیا تھا, وہ کوئی ویڈیو کی بات, ٹھیک ہے, اگلے پروگرام میں آپ کو ان کو معذرت کرنی پڑی. میں یہی کہتا ہوں کہ خدا کے لیے جو بات نکالے منہ سے, جیسے میں اب تعریف نہیں کرنا چاہتا تھا, میرے بھائی نے بات کی اور بالکل صحیح کی انصار بھائی صاحب نے, ہمارے بھائیوں جیسے ہیں. میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب وہ کہتے ہیں کہ جب میں لکھتا ہوں نا تو اتنا سوچ کے لکھتا ہوں کہ میری قلم سے نکلی ہوئی بات جو ہے وہ بالکل سچ ثابت ہو, تو تب میری قلم کی حرمت ہوگی. تو اس لیے پالیٹیشین کے منہ سے نکلی ہوئی بات بھی ایسی ہونی چاہیے کہ اٹل اس کے اوپر پہرا دے. تو میری کہنے سے گزارش یہ ہے کہ خان صاحب سے 64 سال دیکھیں نا عمر ہے ان کی, 68 سال کے ہو جائیں گے 2018 میں. بڑے بچوں کی طرح بیہیو کریں, اچھے بچوں کی طرح بیہیو کریں تاکہ بچے ان کو دیکھ کے سیکھیں. اور آپ کو واقعہ پتا چلا گڑی شو میں کیا ہوا, وہ اون چودھری صاحب کے گھر گئے تو باہر بچے اکٹھے ہو گئے. ان کا شاید بچے اکٹھے ہو گئے, میرے حق میں نعرے لگائیں گے, ان کا شیر شیر شیر. مقصد بات کرنے کا یہ چیزیں کسی نے سکھائی ہیں. ٹھیک ہے, یہ کم از کم یہ جو ہمارا الیکشن تھا 2013 سے پہلے الیکشن لڑتے تھے, 2008 کی بات کی چوئی صاحب نے میرے بھائی نے کہ جی 2013 میں جو تھا وہ 2015 میں لسٹ میں نام نہیں تھا. آپ یقین مانیں میرے الیکشن کے اندر 2013 میں جنہوں نے 2008 میں میرے حق میں ووٹ استعمال کیا تھا, وہ خان صاحب جب میرے خلاف الیکشن لڑنے آئے تو وہ ووٹر میرا وہاں نہیں تھا. ٹھیک ہے سر, لیکن معاملہ گلے نہ پڑ جائے نا. انصار عباسی صاحب, سر ابھی وزراء کے اختلافات کی بھی ذکر ہوا نا سر, آپ کا کالم جو آپ نے لکھا کہ وزیر اعظم کی کابینہ اور وزراء پر, اپنے کابینہ پر اور اپنی پارٹی پہ گرپ کمزور ہو رہی ہے. پاکستان مسلم لیگ نون جو کہ میاں محمد نواز شریف صاحب کے نام سے جانی پہچانی جاتی ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ اس پہ گرپ کمزور ہو رہی ہے؟ NA-122 کی بات کرتی ہوں ابھی آپ سے. اچھا دیکھیں, اس میں ظاہر بات ہے کہ دیکھیں کی منسٹر, ہم عام منسٹرز کی بات نہیں کر رہے, کوئی چھوٹے موٹے منسٹرز کی بات نہیں کر رہے. آپ دیکھیں, آپ انٹیریئر منسٹر ویری پاورفل اور بہت سینئر لیڈر ہیں, جو انصار صاحب, آپ خواجہ آصف صاحب کو دیکھیں, شاہد خاقان عباسی صاحب کو دیکھیں, احسن اقبال صاحب کو دیکھیں, اور اس طرح ایک اور بھی رانا ثناء اللہ ہیں, شیر علی ہیں. اب دیکھیں کہ اور مجھے یہ بھی پتا ہے کہ ڈفرینسز ویسے تو ہر پولیٹیکل پارٹی میں ہوتے ہیں, PTI میں بھی ہوں گے, آپس میں رائیولریز بھی ہوتی ہیں, لیکن میں آپ کو بتاؤں پبلک میں آ کے اس طرح کوئی بات نہیں کرتا. تو یہ ہم تو حیران ہیں اس بات کے اوپر کہ دیکھیں کہ پبلکلی منسٹرز ایک دوسرے کے متعلق کتنی غلط باتیں کر رہے ہیں جو کہ نہیں کرتے. سر یہ ذاتی ڈفرینسز ہیں یا لابیز ہیں ان کے پیچھے آپ کے خیال میں؟ دیکھیں اس پہ ایک بات ہوتا ہے کہ دیکھیں کیبنٹ بیسیکلی پرائم منسٹر ود دا ہیلپ آف دا کیبنٹ گورنمنٹ کو رن کر رہے ہوتے ہیں. مجھے آپ یہ بتائیں کہ جب کابینہ کے اندر لوگوں میں اتنا اختلاف ہوگا تو آپ ٹیم ورک کیسے لیں گے ان سے, آپ گورنمنٹ کیسے افیکٹولی چلائیں گے؟ تو میرے خیال میں منسٹر سے زیادہ یہ پرائم منسٹر کی یہ ویکنس ہے کہ اگر آپ کے منسٹرز اتنا اوپنلی ایک دوسرے کے متعلق بات کر رہے ہیں اور آپ ان کو کنٹرول نہیں کر رہے, اور یہی حالت PMLN کی ہے کہ اوپنلی پریس کانفرنسز کی جا رہی ہیں, تو میرا خیال ہے کہ اس سے بڑا سر ان اختلافات نے وزراء کو اتنی ہمت, جرت اور طاقت دے دی ہے کہ وہ کھل کر آپس میں باتیں کریں, یا پھر پوچھ رہی ہوں کوئی اور طاقت, کوئی اور وجہ ہو سکتی ہے؟ طاقت کی بات نہیں ہے, جانشینی کا بھی مسئلہ چل رہا ہے نا پارٹی کی. دیکھیں یہ کسی کی طاقت کی بات نہیں ہے, لیکن میرا یہ خیال ہے
کہ اس سے سسٹمز کمزور ہوتے ہیں, اس سے گورنمنٹس کمزور ہوتی ہیں, اس سے پرائم منسٹر کا جو اپنا آفس ہوتا ہے, اس کی جو اتھارٹی ہوتی ہے وہ ایروڈ ہوتی نظر آتی ہے, جو کہ نہیں ہونا چاہیے بیسیکلی کوئی بھی گورنمنٹ ہو. یہ تو عجیب تماشا ہے. دیکھیں سر یہی دستی پمپ تو نہیں ہے جسے عمران خان کہہ رہے ہیں کہ وہ میاں صاحب چلتے چلتے, مجھے خان صاحب کا نہیں پتا کہ خان صاحب کا اشارہ کس طرف ہے, لیکن تھوڑا سا اس میں بھی اگر آپ اجازت دیں. جی پلیز. چوئی صاحب نے جو بات کی نا, میں ان سے یہ اتفاق ضرور کرتا ہوں کہ گورنمنٹ کی ویکنسز گورننس کے لحاظ سے بہت زیادہ ہیں. انہوں نے میگا پروجیکٹس کیے, ٹھیک ہے انہوں نے کیے, لیکن گورننس کے ایشوز کے اوپر ان کے بہت سے مائنسز ہیں. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں, عمران خان صاحب سے میرا صرف اختلاف یہ ہے کہ انہوں نے 2.5 سالوں میں صرف جو فوکس کیا ایک ایشو کے اوپر, دھاندلی کے اوپر, ایسے ہی ہے جو فوکس ان کو کرنا چاہیے تھا. ایک تو فیڈرل گورنمنٹ کی ویکنسز, انہوں نے وعدے, آپ ان کا منشور پڑھیں پی ایم ایل این کا, ہم جلد انصاف دیں گے, ہم ایجوکیشن کا یہ کریں گے, ہم ہیلتھ کا یہ کریں گے, ہم اکاؤنٹیبلٹی کمیشن بنائیں گے, ٹیکس ریفارم دیکھیں, اتنی چیزیں ہیں کہ آپ سوچ نہیں سکتے. سر اسی لیے ووٹر نہیں نکلا. نہیں, میں ایک اور بات کر رہا ہوں, نہیں دیکھیں عمران خان کی پالیٹکس نے ان کو مضبوط کر کے رکھ دیا ہے. ٹھیک. اپوزیشن ویک اس لیے ہو گئی ہے کہ پورے پاکستان کے لیے ایک ایشو ہے کیا, دھاندلی, اور وہ دھاندلی کا ایشو ہمیں کھوکھلا نظر آتا ہے بیکاز جوڈیشل کمیشن نے فیصلہ کیا, پھر NA 122 کا, پھر وہی بات ثبوت کی, 2-3 فیصلے. اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ بہت مضبوط ہو گئے ہیں اس لحاظ سے, ان کی کمزوریوں کے اوپر کوئی بات کرنے والا نہیں ہے. اس طرح ان کی کمزوریوں پہ بریک کے بعد بات کرنے سے بریک لینی ہے, لیکن وزراء کے خلاف پہ بھی میں پوچھوں گی. اور اجاز سوری صاحب, آپ بھی بتائیے گا کس حد تک آپ انصار عباسی صاحب سے ایگری کر رہے ہیں کہ فائدہ مسلم لیگ نون کو ہی ہو رہا ہے, کارکردگی بے شک اتنی متاثر کن نہ رہی ہو. لیتے ہیں بریک, دیکھتے رہے گا نیوز بیٹ. اچھا حنیف عباسی صاحب, ایک بات کا جواب دے دیجیے گا سر, جو بات میں بریک سے پہلے انصار عباسی صاحب سے کری تھی. سر آپ کے وزراء جو ہیں وہ اب گھر سے نکل کر میدان میں آ گئے ہیں, تو کیوں؟ کیا اس لیے کہ سب کام کر رہے ہیں, یا اس لیے کہ سب کام نہیں کر رہے, یا اس لیے کہ جو کام کرنا چاہ رہا ہے اس کے کام میں مداخلت پیدا کی جا رہی ہے؟ اور انصار عباسی صاحب نے اپنے کالم میں لکھا ہے کہ آپ کے وزراء سرکش اور بے لگام کلاس روم کی طرح. دیکھیں پہلی بات تو یہ کہ انصار عباسی صاحب کو تو رائٹ ہے, انہوں نے تو لکھنا ہے, اور جو ان کی سمجھ کے مطابق ٹھیک ہے وہ لکھیں. یہ جو بڑے گھر ہوتے ہیں, جب 7-8 بھائی ہوتے ہیں, وہ زیادہ لڑائیاں ہوتی ہیں وہاں پہ. ہم تو رہے ہیں نا, میں 5 بھائی اور محلے میں چلی جاتی ہیں, کوئی مسئلہ نہیں. یہ ہر پارٹی میں ہے, ہر پارٹی میں یہ چیز ہوتی ہے. اور میں نہیں مطلب کہ جیسے کیونکہ اب جیسے ہمارے سامنے تو پی ٹی آئی ہی ہے, اب اس کی اختلافات کی بات میں کروں, کیا ضرورت ہے؟ وہ اس لیے کہ ان کے اپنے اختلافات ہیں, جتنے اختلافات. لیکن اگر متاثر ہو رہا ہے یا ہوگا, اس کا نقصان ہمیں ہے نا. لیکن اس کا نقصان یہ نہیں ہے کہ ملک اور قوم کو کوئی نقصان نہیں, ملک کو نقصان ہوتا. آپ بے فکر ہو جائیں, اللہ بہتر کرے گا. ایک بات آپ نے کی تھی, اس کا جواب میں دینا چاہتا ہوں. آپ نے کہا کہ اپنا پھر اس کا جو اسی لیے 122 میں مارجن کم رہ گیا. نہیں, ہمیں ان کا فائدہ دھرنے کا کیا ہوا, ذرا سنیں تو صحیح. ہم نے 14 بائی الیکشن جیت لیے ہیں ان کے دھرنے کی وجہ سے. ہم نے گلگت بلتستان کے اندر کلین سویپ کر لیا, ہم نے کنٹونمنٹ کے اندر راولپنڈی, لاہور, ہر جگہ کلین سویپ کر لیا. اور یہ بلدیاتی الیکشن میں بھی انشاءاللہ تعالیٰ باقی رہی صحیح کسر, یہ کیونکہ دھاندلی کی طرف لگے رہیں گے, یہ عدالتوں میں لگے رہیں گے, یہ چراؤں میں شور مچاتے رہیں گے, اور ہم لوگوں میں ان کو پتہ ہی نہیں نا. 2012 کی لسٹیں لے کے لاہور بیٹھے ہوئے تھے 122 میں, ان کے کارکن 2012 کی لسٹیں لے کے اپنے وہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے باہر کیمپ میں. وہ بعد میں پتا چلا, ایک میڈیا نے, سما والے نے بتایا, اس نے کہا یہ تو 2012 کی ہے. اوہو, پھر اب اتنا ٹائم نہیں تھا کہ آپ دیکھ کے میاں صاحب ایسے خوش نہیں ہیں ایسے یہ ریزلٹ سے, NA 122 کے کم مارجن کی وجہ سے. میاں محمد نواز شریف صاحب ریزلٹ سے خوش نہیں ہیں, ایکسپیکٹیشن زیادہ تھی نا. دیکھیں میری بات سنیں, یہ علیم خان کو دعائیں دیں, اگر اس کی جگہ کوئی اور ہوتا نا تو شاید میرا خیال ہے 40,000 بھی نہ کراس کرتا, کیونکہ پیسہ بہت خرچ کیا انہوں نے, تو دونوں طرف سے ہی ہوا ہے سر. یا صادق بیچارے نے پیسے کہاں سے خرچ کرنے تھے, انہوں نے نہیں کیے, باقیوں نے کر لیے. کس نے باقیوں نے کرنے تھے سر؟ کیوں یہاں پہ ہمارے ہاں یہ رواج نہیں ہے مسلم لیگ نون میں کہ کوئی دوسرا آ کے خرچ کرے گا. حکومت میں ہونا ہی کرنا ہوتا ہے. حکومت میں آپ نے کیا کیا وہاں, کہا جاتا ہے نا بائی الیکشن سے حکومت ہی جیتتی ہے. میں ادھر تھا 10 سے 12 دن, دیکھیں میری بات, پارس میں 12 دن ادھر تھا. آپ کی خوشی ہم دیکھ رہے تھے. ہاں بالکل, وہ میں نے اپنے کارکنوں کے ساتھ منائی اور مجھے اس پہ فخر ہے. میرا خیال ہے کہ اگر لاہور میں کام کی وجہ سے الیکشن جیتنا چاہیے تھا نا, تو ان کو ہر حال میں جیتنا چاہیے تھا, بیکاز جتنا لاہور میں پنجاب گورنمنٹ نے کام کیا ہے اس میں کوئی مسئلہ نہیں کہ باقی کہیں پہ اتنا کام نہیں ہوا.
لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ اس کے باوجود جو بہت کم مارجن اور پھر 143 ہارنا، وہ لمحے میں آپ کو فکریہ بتاؤں نہیں لمحہ فکریہ نہیں، وہ میں آپ کو بتاؤں وہ ہار ان کے لیے اس لیے ہے جو کہ ان کو سمجھنی چاہیے کہ ہمیں اتنے کام کرنے کے باوجود لوگوں نے ایک سیٹ ہماری گنوا دی اور ایک میں کم اتنا مارجن ہوا، وجہ کیا ہے؟ بس میں یہ کہتا ہوں ان کو سوچنا چاہیے. اور وجہ بتاؤں میں کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ یہ اس ملک میں ریفارمز نہیں لے کے آ رہے، جو جلد انصاف کا جو انہوں نے وعدہ کیا تھا سستے انصاف کا وہ یہ نہیں دے رہے. انہوں نے کہا تھا ہم اکاؤنٹیبلٹی کے لیے زبردست اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی کا سسٹم لے کے آئیں گے، وہ نہیں کر رہے. ٹیکس ریفارم نہیں، وہ الگ بات ہے، وہ نہیں کر رہے. لیکن دیکھیں گورنمنٹ کو بیسیکلی تو گورنمنٹ کو ایک سال، لیکن پھر انصار بھائی سے میں ایک کوشچن، میں نے میرا بھی رائٹ ہے نا پوچھوں، یہ مجھے بتائیں کہ ابھی ایک پہ تو ہم مان گئے کہ 147 میں ہم ہار گئے، تو گلگت بلتستان میں کیا ہوا یہ بھی بتائیں. 14-22 سیٹیں جو ہم ہری پور میں جیتے، سنیں نا، ننکانہ میں جیتے، گجرانوالہ میں جیتے، گلگت میں وہی جیتا جس کی مرکز میں حکومت ہوتی ہے. یہ کیا بات ہے؟ اب ہماری باری آئے کینٹونمنٹ میں کس کی حکومت؟ سر کشمیر اور گلگت میں یہی ہوتا ہے. نہیں ہم تو یہ مار رہے ہیں کہ جیتے. مجھے صرف ایک جواب دیں، ایک جہاں ہم ہارے ہیں اس کے اوپر ہم نے سوچنا شروع کر. ٹھیک ہے، مجھے صرف یہ جو ایک بات انہوں نے کی ہے نا، بھائی صاحب ایک مجھے جواب دے دیں سر. 2.5 سالوں میں مجھے بتا دیں کوئی ایک ریفارم کیا ہو انہوں نے. دیکھیں میری بات ریفارم میچور ہونی شروع ہو جائیں گی اگلے ہفتے، میچور ہونی شروع ہو جائیں گی اگلے ہفتے سے، اللہ کرے میچور ہونی شروع ہو جائیں گی. یہ دیکھیں نا، میں ابھی بھی نہیں اٹھا لیا ہے. یہ آپ دیکھیں ہوتا کیا ہے، یہ 2.5 سال کا جو واقعی عرصہ آپ کے پاس رہ گیا ہے، یہ انہوں نے یہی کام کر، انہوں نے باز نہیں آنا. میں ابھی بھائی سے کہہ رہا ہوں جان بھائی، انہوں نے باز نہیں آنا، انہیں چراہوں میں جانا ہے، انہیں اسمبلیوں میں نہیں جانا کہ جا کے اسمبلیوں میں ہمیں پوچھیں جیسے ابھی انصار عباسی صاحب نے کہا ہے. لیکن انصار عباسی صاحب سے یہ اتفاق نہیں ہے. 147 میں ہم یہ اتفاق کرتے ہیں کہ ہمیں سوچنا ہوگا، انشاءاللہ اگلی دفعہ ہم نہیں جانے دیں گے. لیکن یہ جو پچھلا پورا ریکارڈ ہے 8 مہینے کا، اس کو اکنالج کریں انصار عباسی صاحب. آپ اپنی بات بھی کریں، کچھ باتیں مجھے بھی کہہ لینے دیں، خاصی دیر سر پلیز آپ کی ٹرن ہے، آپ بات کریں. اور ذرا بلدیاتی انتخابات، بہت باتیں کر لی ہیں حنیف عباسی نے، بلدیاتی انتخابات کی تیاریاں بھی اپنی بتا دیجیے گا. یہ کہتا ہے نا ڈیلیور ہونا شروع ہو جائے گا. کہا جا رہا ہے وہاں بھی آپ لوٹوں کو ووٹ دے رہے ہیں سر، ٹکٹیں دے رہے ہیں. سوری آپ بلدیاتی میں بھی اس کو بھی ذرا باری باری ساری باتوں کو آپ سمجھ لیجیے. پہلی بات تو یہ کہ این اے 122 نے ثابت کر دیا ہے کہ پی ایم ایل این کی 30-32 سال کی جو ساری یہاں پہ گرفت تھی نا، اب ان کا چل چلاؤ ہے اور پاؤں ان کے اکھڑ چکے ہیں. یہ مجھے پی ایم ایل این کے سارے لیڈر کہتے تھے ٹاک شو سے آگے پیچھے کہ جی اگر 25,000 ووٹ سے کم ہم ہارے تو جو جوتے آپ نے ہمیں مارنے ہیں. چونکہ میرے سارے عزیز ہیں، بھائی ہیں، تو ہنسی مذاق میں بات چلتی رہی. ان کے تصور میں نہیں تھا کہ ایک سیٹ یہ ہار جائیں گے اور اتنا ٹائٹ مارجن ہوگا. یہ اس لیے آپ دیکھیں اگر یہ صوبائی اور مرکزی حکومت میں نہ ہوتے اور ایک لیول پلینگ فیلڈ ہوتی تو آپ دیکھتے یہ قطعی طور پہ نہیں جیت سکتے. جتنی پری پول ریگنگ ہو سکتی ہے، یعنی ڈیولپمنٹ کے کام، یہ تقرریاں، ٹرانسفریں، چیک بے نظیر انکم سپورٹ کے، بیت المال کے، یہ خود سارے وزراء وہاں پر آگے سر بس ادھر سے آپ نے زور لگایا، پیسے سے ادھر سے انہوں نے لگایا. بلدیاتی کا بتائیں ان کا تھن مارجن، اس کے اوپر جو تبصرہ ہے نا پارس چودھری شیر علی کا، وہ کافی ہے. سر بلدیاتی میں ایک بات بہت سنجیدگی سے انصار عباسی صاحب کو عرض کرنا چاہتا ہوں. جی انہی کا جواب دے دیں. وہ کہہ رہے ہیں آپ نے پی ایم ایل این کو مضبوط نہیں کیا اپنے دھرنے کی. میں آپ سے عرض کرتا ہوں، نعروں اور صداؤں سے. ذرا بات کر لینا. جی پلیز. ایک تو یہ ہے کہ یہاں کھڑکی میں بیٹھ کے بات سمجھ میں کم آتی ہے. میری بات سن لیں. میرا ایمان ہے یہ بات کہ یہ جو دھرنا تھا یہ پاکستان کی سیاسی تاریخ کے اندر ایک بہت بڑی سیاسی جدوجہد تھی. اور پاکستان میں ہر انتخاب کے بعد تمام سیاسی پارٹیاں یہ کہتی تھیں کہ الیکشن کے اندر دھاندلی ہو گئی. تحریک انصاف نے یہ عزم کیا کہ ووٹر کی جو یہ والے حق ہے نا، روٹی نہیں ہے، کپڑا نہیں ہے، مکان نہیں ہے، بجلی گیس پانی نہیں ہے اور علاج نہیں ہے، ایک ووٹ اس کے پاس. باقیوں نے دھرنا نہیں دیا، فورم سے آواز اٹھائی کو یقینی بنایا جائے. چنانچہ یہ ساری جدوجہد کا محور و مرکز یہ ایک ہی تھا کہ لوگوں کے. آپ نے دیکھا کہ کبھی بھی پاکستان کے اندر کسی کو نہیں پتا تھا فارم 14, 15, 16 کیا ہوتا ہے. اویئرنیس دی آپ نے. یہ ایجوکیشن ہوئی، لیکن صرف یہی نہیں ہوئی، اس کے اندر
पाकिस्तान के तमाम बुनियादी जो मसाइल हैं। सर आपने सारी अवेयरनेस दे दी, लेकिन NA-122 में जीते यही हैं। आप बल्दियाती का बता दें बस, उसकी बल्दियाती की क्या तैयारी है, क्या बदला ले लेंगे इनसे NA-122 का बल्दियाती में? जरा शॉर्ट आंसर। मैं आपसे नहीं, NA-122 में ये यानी जिच हुए हैं। NA-122 के बदला लेने की जरूरत नहीं है, ये जिच हुए हैं। सर वो कह रहे हैं हिकमत अमली बना ली है नून लीग ने। बार बार ये कहा कि धरने के बाद सारा इंतखाब हार गए, धरने के बाद खैबर पख्तूनख्वा का पूरा इलेक्शन हुआ है, धरने के बाद गुजरांवाला का इलेक्शन हुआ है, इसलिए ऐसी बात नहीं है कि सारा हम हार गए हैं। ये हुकूमत दबने से पहले, मेरी बात दबने से पहले इनकी जमानतें जब्त नहीं हुई थी, इनकी उकाड़ा में जमानत जब्त हो गई, इनको पता ही नहीं, याद ही नहीं इनको। नहीं हमारे 2 बंदे थे, 1,40,000 वोटर हमारे, छठे नंबर पे आए, छठे नंबर पे वहाँ पे नून लीग जीती है। नून लीग दोनों की उम्मीदें देख लें, किस बुनियाद पे सोच रहे हैं? देखिए मेरी बड़ी ख्वाहिश है कि ये सिर्फ इंतखाबात ना लड़ें, बल्कि लड़ाई इस बात के ऊपर लड़ें और मुकाबला इस बात के ऊपर हो कि हमने परफॉर्मेंस कैसे देनी है, लोगों की जिंदगियों को कैसे बेहतर बनाना है। एक के पास KPK है, एक के पास सेंटर और पंजाब है जी। और अगर हमारे कितनी बदकिस्मती की बात है कि अगर हम लोगों की तकदीर ना बदले, हमें जल्द इंसाफ ना मिले, जो वादे किए गए वो पूरे ना हो, मुकाबला इस बात के ऊपर क्यों नहीं होता? हमेशा देखें NA-122, बल्दियाती इंतखाबात, ये वाला बाई इलेक्शन, ये इलेक्शन, यही लड़ाइयां हो रही हैं। इस बात के ऊपर क्यों नहीं लड़ाई हो रही कि हमने लोगों के लिए कुछ बेहतर करना है? एक फिक्रा मुझे टाइम खत्म हो गया, लास्ट जल्दी से खत्म हो गया। एक फिक्रा सिर्फ मैं कहता हूँ, यही पैनल हो कल या परसों, ठीक है, कारकर्दगी पे तैयारी करके आए हनीफ अब्बासी, मैं कारकर्दगी पे तैयारी करके ठीक है सर, टाइम मैं कहता हूँ अगर इन्होंने चारे शाने चेतना कर दिया तो आप वो कह रहे हैं एक प्रोग्राम रख लें, इनको बुला लें, चारों चाने चित कर देंगे। अब तय हो गया, अब आपको हम बुलाएंगे इसी पैनल पे और हम बात करेंगे परफॉर्मेंस के ऊपर। बस एक शो और होगा इंशाल्लाह इसी पैनल के साथ। हनीफ अब्बासी साहब, ठीक है, इजाज़त चौधरी साहब वो कबूल नहीं किया। बहुत शुक्रिया आप सबका, अपने अपने मुल्क का ख्याल रखिए। फारस जहां को इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के बाद।